بسم الله الرحمن الرحيم. عن سلمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر والدهن من دهنه أو يمص من طيب بينه ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصب إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه البخاری. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی جمعہ کے دن غسل کرے اور جہاں تک ہو سکے صفائی پاکیزگی کا اہتمام کرے اور جو تیل خوشبو اس کے گھر ہو وہ لگائے پھر وہ گھر سے نماز کے لیے جائے اور مسجد میں پہنچ کر اس کی احتیاط کرے کہ جو دو آدمی پہلے سے ساتھ بیٹھے ہوں ان کے بیچ میں نہ بیٹھے، پھر جو نماز یعنی سنن و نوافل کی جتنی رکعتیں اس کے لیے مقدر ہوں وہ پڑھے، پھر جب امام خطبہ دے تو توجہ اور خاموشی کے ساتھ اس کو سنے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس جمعہ اور دوسرے جمعے کے درمیان کی اس کی ساری خطائیں ضرور معاف کر دی جائیں گی. عن ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ و ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اغتسل یوم الجمعۃ ولبس من احسن ثیابہ ومس من طیب ان کان عنده ثم اتى الجمعۃ فلم يتخطى عناق الناس ثم صلى ما كتب الله له ثم انصت اذا خرج امامه حتى يفرغ من صلاته كانت كفارة لما بينها وبين الجمعة التي قبلها. رواه ابو داود. حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما دونوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے جمعہ کے دن غسل کیا اور جو اچھے کپڑے اس سے میسر تھے وہ پہنے اور خوشبو اگر اس کے پاس تھی تو وہ بھی لگائی، پھر وہ نماز جمعہ کے لیے حاضر ہوا اور اس کی احتیاط کی کہ پہلے سے بیٹھے ہوئے لوگوں کی گردنوں کے اوپر سے پھلانگتا ہوا نہیں گیا، پھر سنتوں اور نفلوں کی جتنی رکعتوں کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی وہ پڑھیں، پھر جب امام خطبہ کے لیے آگے آیا تو ادب اور خاموشی سے اس کی طرف متوجہ ہو کر خطبہ سنا، یہاں تک کہ نماز پڑھ کر فارغ ہوا تو اس بندے کی یہ نماز اس جمعہ اور اس سے پہلے والے جمعہ کے درمیان کے گناہوں خطاؤں کے لیے کفارہ ہو جائے گی. شریعت میں غسل جمعہ کا جو درجہ ہے، اس کا جو خاص مقصد و منشا ہے، اس کا بیان تفصیل کے ساتھ مسنون یا مستحب غسل کے زیر عنوان پہلے کیا جا چکا ہے. مندرجہ بالا دونوں حدیثوں میں غسل کے علاوہ چند اور اعمال کا بھی ذکر ہے، بقدر امکان ہر قسم کی پاکیزگی اور صفائی کا اہتمام، اچھے لباس کا اہتمام، خوشبو کا استعمال، مسجد میں ہر اس چیز سے احتیاط اور اجتناب جس سے لوگوں کو ایذا پہنچنے اور باہمی تعلقات خراب ہونے کا اندیشہ ہو، جیسے پہلے سے ساتھ بیٹھے ہوئے دو آدمیوں کے بیچ میں گھس کے بیٹھنا یا لوگوں کے اوپر سے پھلانگ کے جانا وغیرہ، پھر وہاں حسب توفیق نوافل پڑھنا اور خطبے کے وقت ادب اور توجہ کے ساتھ اس کو سننا، پھر نماز پڑھنا، جمعے کی جو نماز اس اہتمام اور آداب کے ساتھ پڑھی جائے اس کو ان دونوں حدیثوں میں پورے ہفتے کے گناہوں کا کفارہ اور بخشش اور معافی کا وسیلہ فرمایا گیا ہے. یوں بھی غور کر کے سمجھا جا سکتا ہے کہ یہ سب اعمال جب صحیح ذہن کے ساتھ کیے جائیں گے تو ان بندوں کے دلوں اور ان کی روحوں کی کیا کیفیات ہوں گی اور ان کی زندگی پر اس نماز کے کیا اثرات پڑیں گے اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور شان مغفرت کا ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. عن عبید بن السباق مرسلا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جمعۃ من الجمعۃ من الجمع یا معاشر المسلمین ان هذا یوم جعله اللہ عیدا فاغتسلوا ومن كان عنده طيب فلا يضره ان يمس منه وعليكم بالسواك. رواه مالک ورواه ابن ماجہ. عبید بن سباق تابعی سے مرسلن روایت ہے کہ ایک جمعہ کے خطاب کو فرماتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں، اللہ نے جمعہ کے اس دن کو عید بنایا ہے، لہذا اس دن غسل کیا کرو اور جس کے پاس خوشبو ہو اس کے لیے کوئی حرج نہیں کہ وہ خوشبو لگائے، اور مسواک اس دن ضرور کیا کرو.